بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویدر لورز۔ آج جمعرات 30 ستمبر کے روز سمندری طوفان کے باعث کراچی سمیت ملک کے جنوبی علاقوں میں شدید طوفانی بارشوں اور کل جمعہ 1 اکتوبر نئے مہینے کے پہلے دن سے پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا سمیت ملک کے بالائی، وسطی اور شمالی علاقوں میں شروع ہونے والے مانسون بارشوں کے نئے سلسلے کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ پیش خدمت ہے۔ تازہ ترین موسمی صورتحال سے باخبر رہنے کے لیے ویدر لورز برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، بہت شکریہ۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق آج جمعرات 30 ستمبر کے روز سمندری طوفان کے زیر اثر لسبیلا، آواران، خوزدار، تربت سمیت صوبہ بلوچستان کے مختلف علاقوں بہاولپور، ملتان، رحیم یار خان، بہاول نگر، خانپور، لیا سمیت جنوبی پنجاب میں کہیں کہیں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق ہوا کا شدید کم دباؤ اس وقت صوبہ سندھ میں داخل ہو چکا ہے، جس کے باعث کراچی سمیت صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ تازہ ترین اپڈیٹ کے مطابق آج جمعرات سے جمعہ اور ہفتہ کے دوران یعنی آنے والے 48 سے 72 گھنٹوں کے دوران مسلسل کراچی سمیت صوبہ سندھ کے زیادہ تر علاقوں میرپور خاص، تھرپارکر، نگر پارکر، ٹھٹھہ، بدین، حیدرآباد، عمرکوٹ، سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، دادو، جام شورو، سانگھڑ، مٹیاری، ٹنڈو جام، ٹنڈو علایار، ٹنڈو محمد خان، گھوٹکی، خیرپور میرس، میرپور متھیلو، خیرپور ناتھن شاہ اور ملحقہ علاقوں میں شدید موسلادھار بارشوں اور طوفانی ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ اس دوران کراچی سمیت صوبہ سندھ کے مختلف علاقوں میں شدید طوفانی بارشوں سے نشیبی علاقے، زیر آبانی اور اربن فلڈنگ کا خطرہ بھی ہے۔ بارش کی کل مقدار مختلف علاقوں میں 100، 200 یا 200 ملی میٹر سے بھی زائد ہو سکتی ہے، جبکہ آنے والے 24 گھنٹوں کے دوران بارشوں کا شدید سسٹم صوبہ بلوچستان میں بھی داخل ہو جائے گا، جس کے باعث تربت اور ماڑا، پسنی، گوادر، جیوانی سمیت صوبہ بلوچستان کے زیادہ تر جنوبی اور ساحلی علاقوں میں شدید طوفانی بارشوں سے سیلابی صورتحال پیدا ہونے کا خطرہ ہے، جبکہ آج بھی پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان سمیت ملک کے زیادہ تر بالائی اور وسطی علاقوں میں موسم خشک رہے گا۔ تاہم کشمیر اور اس سے ملحقہ شمال مشرقی پنجاب اور مری، راولپنڈی، اسلام آباد میں چند ایک مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش ہو سکتی ہے۔ دیگر علاقوں میں بھی اکا دکا مقامات پر ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہیں۔ ویدر لورز صرف 24 گھنٹوں کا انتظار۔ انشاءاللہ 24 گھنٹوں کے بعد مغربی ہواؤں اور طاقتور مونسون ہواؤں کے باعث 1 اکتوبر تا 4 اکتوبر کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان سمیت صوبہ پنجاب کے مختلف بالائی، وسطی اور بعض جنوبی علاقوں لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، خطہ پٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، میاں والی، شیخوپورہ، نارووال، سیالکوٹ، سرگودا، خوشاب، جھنگ، ٹوبہ ٹیکسنگ، جوہر آباد، فیصل آباد، چنیوٹ، لیا، بھکر سمیت صوبہ پنجاب کے مختلف بالائی، وسطی اور بعض جنوبی علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش، جبکہ بعض مقامات پر ژالہ باری بھی ہو سکتی ہے۔ اس دوران پشاور سمیت صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں ایبٹ آباد، سوات، مردان، ثوابی، چارسدہ، نوشہرہ، کوہاٹ، کرک، بنو، ڈیرہ اسماعیل خان سمیت زیادہ تر علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ بارش، جبکہ بعض مقامات پر موسلادھار بارش اور ژالہ باری کا امکان ہے۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش دادو اور پڑیدن میں 24 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی، جبکہ سب سے زیادہ درجہ حرارت سبی میں 42 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا۔